اپوزیشن کا اسمبلی ایوان کے گیٹ پر علامتی احتجاج اجلاس جاری ہے۔ اجلاس میں اپوزیشن کے ممبران اور معطل ارکان بھی شریک ہیں۔ اجلاس میں تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈرز نے علامتی رکنیت کا حلف بھی اٹھایا۔ اسمبلی کے گیٹ پر پولیس کی بھاری نفری بھی تعینات ہے۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کہتے ہیں کہ ہمارے ارکان کی رکنیت جب رہے گا۔ اپوزیشن کا اسمبلی ایوان کے گیٹ پر علامتی احتجاج جاری ہے۔ اجلاس میں اپوزیشن کے ممبران اور معطل ارکان بھی شریک ہیں۔ رانا وحید ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس پر تفصیلات حاصل کرتے ہیں۔ رانا وحید، بتائیے گا اسمبلی کے باہر کیا مناظر دیکھنے میں آ رہے ہیں؟ جی بالکل، جو ہے آج اپوزیشن کی جانب سے جو ہے اسمبلی کے جو گیٹ کے اوپر جو ہے علامتی اجلاس طلب کیا گیا تھا۔ یہ اجلاس جو ہے اسپیکر کی جانب سے جو ان کے 10 ارکان جو معطل کیے تھے اسمبلی کے اندر، اس کے اوپر جو ہے آج اپوزیشن لیڈر کی جانب سے یہ اجلاس طلب کیا گیا، جس میں علامتی اسپیکر جو ہے وہ بھی بنایا گیا، جس میں میاں شفیع جو علامتی اسپیکر تھے انہوں نے اجلاس کی صدارت کی، تلاوت ہوئی، نعت ہوئی۔ اس کے بعد جو ہے انہوں نے آج تحریک انصاف کی جانب سے جو ٹکٹ ہولڈر لوگ تھے ان کو بھی آج اس اجلاس میں مدعو کیا گیا تھا۔ ان سے جو ہے جو علامتی اسپیکر میاں شفیع ہے انہوں نے حلف بھی لیا، اور اس میں خواتین کی جو مخصوص سیٹیں ہیں اس کے اوپر خواتین کو بھی جو ہے وہ یہاں پہ مدعو کیا گیا تھا اجلاس کے اندر، اور ان کا بھی حلف لیا ہے۔ اور اس میں ایجنڈے کی اگر بات کی جائے تو کچھ قراردادیں ہیں جو آج منظور کی جائیں گی یہاں پہ، جو عوامی اسمبلی جو ہے اس کو قرار دیا گیا ہے اپوزیشن کی جانب سے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ احتجاج جو ہے اجلاس کی صورت میں تب تک جاری رہے گا جب تک اسپیکر جو ہے ان کے 11 ارکان جو معطل کیے تھے انہوں نے بجٹ سیشن کے دوران، یہ احتجاج جاری رہے گا۔ بہت شکریہ رانا وحید تفصیلات کے لیے۔